ہر آنکھ اشبار ان پھولوں کے لیے ہر آنکھ اشبار ان پھولوں کے لیے لڑتے تھے وہ کبھی باپ میں جھولوں کے لیے نیند اتنی گہری سو گئے ماؤں کے لاٹے نیند اتنی گہری سو گئے ماؤں کے لاٹے کہ ہم کیسے لگائیں گے انہیں اس پھولوں کے لیے سجائے گا تازہ کرام اور میرے پیارے ساتھیوں السلام علیکم